بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے اس دور میں جب ہر طرف نفرت، تعصب، لسانیت، فرقہ واریت اور دہشت گردی کے ماحول ہے، اس ماحول میں المسوا ویلفیئر سوسائٹی نے حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کے عرس کے موقع پر مصطفی لنگر لگا کر ان قوتوں کو جو اس پاکستان اور اسلام کے خلاف سازشیں کر رہی ہیں، ان کو یہ درس دیا جا رہا ہے کہ پاکستان میں اور اسلام میں صوفیاء کی تعلیمات جو ہیں وہی ایک مشعل راہ ہیں، کہ صوفیاء کا جو مذہب ہے یا صوفیاء کی جو تعلیمات ہیں وہ کسی رنگ، نسل اور علاقے کی بنیاد پہ نہیں ہیں، وہ صرف اور صرف خدمت پہ یقین رکھتی ہیں. تو اسی خدمت کے جذبے کے تحت مصطفی تحریک نے حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کے عرس کے موقع پر آنے والے زائرین کے لیے انتہائی محبت، پیار، خلوص اور چاہت کے ساتھ مصطفی لنگر لگا کر یہ ثابت کیا ہے کہ ہم حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کی تعلیمات کو عام کر رہے ہیں، اور اصل میں حضرت داتا گنج بخش علی حجویری ہی کی تعلیمات پر عمل کریں گے تو پاکستان سے دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے، پاکستان میں محبت کے پھول بکھیریں گے، پاکستان میں چاہت کے پھول بکھیریں گے. انشاءاللہ تعالی ہم امید کرتے ہیں کہ المصطفی ویلفیئر سوسائٹی نے جس انداز سے یہ مصطفی لنگر کا اہتمام کیا ہے، اسی طرح آئندہ عرس کے موقع پر بھی اور دیگر اہم ملکی معاملات میں اور سماجی معاملات میں انتہائی اچھے طریقے سے سماج کی خدمت میں اہم کردار ادا کریں گے.